محمد صلى الله عليه اللهم صل على محمد وآل محمد. ہمیں گزارش کروں گا سلام کے لیے برادر محمد رضا کے تشریف لائیں. برادر محمد رضا پر محمد والے محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات. ایک اور صلوات پڑھیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. نعرہ کرو بلا کے ماہ منور تجھے سلام. کرو بلا کے ماہ منور تجھے سلام. تپتی زمین پہ لاشائے بے سر تجھے سلام. رو کر حسین کیا بیٹے کی لاش پر رو کر حسین کہتے تھے بیٹے کی لاش پر سہرا نے خط میں لکھا ہے اکبر تجھے سلام. سہرا نے خط میں لکھا ہے اکبر تجھے سلام. مقتل میں ڈھونڈتی ہیں نگاہیں رباب کی مقتل میں ڈھونڈتی ہیں نگاہیں رباب کی ماں کے قرار علی اصغر تجھے سلام. ماں کے قرار علی اصغر تجھے سلام. ٹکڑے تیرے بدن کے سمیٹے حسین نے ٹکڑے تیرے بدن کے سمیٹے حسین نے پامال لاش قاسم مستر تجھے سلام. پامال لاش قاسم مستر تجھے سلام.
زینب کے سر کے خون سے جو لال ہو گئی، زینب کے سر کے خون سے جو لال ہو گئی، اے دختر بتول کی چادر تجھے سلام، اے دختر بتول کی چادر تجھے سلام، کر کے اسیر جس کو ادو شام لے گئے، کر کے اسیر جس کو ادو شام لے گئے، شبیر کے لٹے ہوئے لشکر تجھے سلام، شبیر کے لٹے ہوئے لشکر تجھے سلام، تپتی زمین پہ لاشائے بسر تجھے سلام. اللهم صل على محمد وآل محمد، بر محمد آل محمد، بر انتر صلوات. اللهم